अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल और जय झूलेलाल। मैं हूं जी प्रेम मटलानी और आप देख रहे हैं हालात हाजरा का प्रोग्राम हकीकत ये है। प्रोग्राम शुरू करने से पहले मैं आप सभी हजरात से एक मौदबाना दरख्वास्त करना चाहूँगा कि हज़राए करम जिस किसी साहब या साहिबा ने अब तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, बराए मेहरबानी जल्द से जल्द इसको सब्सक्राइब करें, प्रोग्राम को लाइक करें, शेयर करें और घंटी का बटन दबाना न भूलें। कई रोज़ से हम आपको बताते आ रहे हैं कि जनाब इमरान खान या उनके जो हवारी हैं वो लगातार जो मुल्की अदारे हैं जिसमें पाकिस्तान की अफवाज, अदलिया, सब के ऊपर हमले किए जा रहे हैं, पे दर पे, जा बेजा, बिना किसी सबब के। जबकि एक नहीं कई मर्तबा उन्होंने साफ साफ कहा है कि हमें मुल्की सियासत से कोई सरोकार नहीं, लेकिन वो हैं कि ज़बरदस्ती उनको सियासत में घसीट लाना चाहते हैं। अभी जनाब इमरान खान ने तो कई मर्तबा कह दिया है कुछ हतक आमीज़, लेकिन उन्होंने ही कहा है कि न्यूट्रल तो जानवर होता है। अब क्या कहें, जब पाकिस्तान में जमहूरियत नहीं थी तो लोग इसकी शिकायत करते थे कि यहाँ पर जमहूरियत नहीं है, आमरियत है, आर्मी मुदाखलत करती है मुल्की मामलों में। जब आर्मी ख़ुद कहती है कि हम न्यूट्रल हैं, हमारा किसी से कोई सरोकार नहीं, तो इन जैसे सियासतदान ज़बरदस्ती उनको घसीटना चाहते हैं। अब ये 2-3 रोज़ पहले इन्होंने जो एक पॉडकास्ट को इंटरव्यू दिया था जनाब इमरान खान ने, उसमें भी उन्होंने जनरल फैज़ अमीन के लिए बोला। तो अभी ये जो बातें हैं इनका मुल्की सियासत से क्या ताल्लुक़ है और क्यों ये ज़बरदस्ती उनकी बात सियासत में लाना चाहते हैं। अच्छा, इसी तरह कुछ मरियम नवाज़ ने भी जो अटक में जो जलसा किया उसमें उन्होंने भी कुछ ऐसा ही बोला कि मतलब उनका कहना था कि फैज़ अमीन जो है वो इमरान खान की तरफ है। ऐसी बातें जो हैं आर्मी के रेपुटेशन को ज़र्ब पहुंचाती हैं और इसका उन्होंने बहुत सख्ती से नोटिस लिया। ISPR ने भी और FIA ने, उन्होंने जो है मुल्की इन जैसे एक सियासतदान उनके ख़िलाफ़ स्टर्न जो है ना अल्टीमेटम दे दिया है कि ऐसा नहीं होना चाहिए, नहीं तो हो सकता है हमें आप लोगों के ख़िलाफ़ कुछ इक़दाम उठाने पड़ सकते हैं। इस ज़मन में पंजाब का जो गवर्नर है उमर सरफराज चीमा, उसका भी ज़िक्र किया जा सकता है। उसने तो सीधा सीधा लेटर लिख दिया कमर जावेद बाजवा को, आर्मी के चीफ को, कि पंजाब में आइन की खिलाफ वर्जी हो रही, जबकि वो खिलाफ वर्जी खुद कर रहे हैं, लेकिन वो इनवाइट कर रहे हैं आर्मी को कि आप आइए और आप इसमें मुदाखलत कीजिए। तो ये भी ISPR वालों ने बताया कि ये जो ऐसी बातें नहीं होनी चाहिए, ये भी एक किस्म की दावत देना है आर्मी को कि वो सियासत में टांग अड़ाएं, जबकि ये किसी भी मुल्क के लिए जहाँ पर जमहूरियत राइज हो, जहाँ पर आइनी हुकूमत हो, वहाँ पर अफवाज का रोल सिर्फ सरहदों पे होता है और कहीं नहीं। साबिक वज़ीर इत्तलात शेख रशीद, उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक दरख्वास्त दायर की है और उसमें उन्होंने हनीफ अब्बासी को प्राइम मिनिस्टर का स्पेशल असिस्टेंट यानी ख़ास मुआविन के तौर पर उनकी जो अपॉइंटमेंट हुई है, तकर्री हुई है, उस पर एतराज़ उठाया है कि भाई वो सज़ा याफ्ता हैं, ऐसा है वैसा है। तो जब ये पेशी हुई कल, तो जनाब अतर मिनल्ला खान, जस्टिस अतर मिनल्ला
نے شیخ رشید کو بلا کے بولا کہ بھائی تم لوگ تو پبلک جلسوں میں ہم لوگوں کی شکایت کرتے ہو، عدلیہ آدھی رات کو کیوں کھلتی ہے، عدلیہ یہ کیا کیوں کرتی ہے، اگر آپ لوگوں کو ہمارے اوپر بھروسہ نہیں، ہمارے اوپر اعتماد نہیں، تو آپ چاہیں تو ابھی اچھا انہوں نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ آپ جائیے، شیخ رشید کو بولے کہ آپ جائیے عمران خان کو بھی بولیے اگر ان کو کوئی بھی شکایت ہے تو ہمارے پاس اپنے کیس مت لائے، تم کو بھی اگر شکایت ہے شیخ رشید کو بولے کہ تم یہ ریٹ یہاں سے میں ابھی اس کو ٹرانسفر کرنے کے لیے تیار ہوں، آپ کسی دوسرے کے پاس چلے جائیے، باقی خدا را آپ جو ادارے ہیں ان کے لیے کچھ بھی غلط سلط نہ بولیں تو اچھا ہے، یہ ملک کے ریپوٹیشن کے لیے اچھا نہیں ہے۔ عمران خان نے کچھ روز پہلے جو پوڈ کاسٹ کو انٹرویو دیا تھا اس میں انہوں نے یہ بتایا، وہ تو بار بار کہتے رہتے ہیں نا، میں امریکہ کو امریکن لوگوں سے زیادہ جانتا ہوں، لنڈن کو لنڈن والوں سے زیادہ جانتا ہوں، ہندوستان کو ہندوستان والوں سے زیادہ جانتا ہوں۔ تو انہوں نے جب ہی لندن کا ذکر کیا کہ بھائی میں ان کو بہت زیادہ جانتا ہوں اور اتنا میں وقت یہاں پہ رہا ہوں، وہ پھر انہوں نے ایک عجیب بات کہہ دی۔ تو اس زمن میں جب انہوں نے لندن والوں کا ذکر کیا تو پھر وہ یہ کہنے لگے کہ آپ ابھی میں لندن والوں کو زیادہ جانتا ہوں، وہاں پہ بہت رہا ہوں، لیکن پھر بھی میں رہوں گا تو پاکستانی۔ تو اس کا انہوں نے مثال کیا دیا کہ ایک گدھے کو اگر اسٹرائپس اس کے اوپر چھاپی جائیں تو کیا وہ زیبرا ہو جائے گا؟ ابھی دیکھیے جناب، یہ اپنے آپ کو خود ہی گدھا کہہ رہے ہیں، ہم نہیں کہہ رہے، عمران خان اپنے آپ کو خود ہی گدھا کہہ رہے ہیں۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ وہ پروگرام والوں نے اس کو ایڈٹ بھی نہیں کیا، وہی کا وہی رہنے دیا۔ اور آؤٹ اسٹینڈنگ پاکستانی باہر بیٹھے، لیکن ایک چیز یاد رکھیں، جتنا بھی کامیاب ہو جائے باہر پاکستانی، آخر میں وہ وہاں کا کبھی بھی اس کو وہ عزت یا اس کا مقام نہیں ہو سکتا جو اپنے ملک میں ہوتا ہے۔ میں 20-30 سال باہر اپنی زندگی کرکٹ بھی کھیلتا تھا، جانتا تھا، لیکن میں نے کبھی یہ نہیں فیل کیا، حالانکہ مجھے انہوں نے بڑا اس سوسائٹی کا حصہ بھی تھا میں، اور بڑا ویلکم بھی کیا، اور بڑے کم برٹش سوسائٹی کے اندر لوگوں کو اس طرح ایکسیپٹ کرتے ہیں، لیکن میں نے کبھی اس کو اپنا گھر نہیں سمجھا، کیونکہ میں پاکستانی تھا، جو مرضی میں کر لوں، میں انگریز تو بن نہیں سکتا۔ آپ اگر گدھے کے اوپر لکیریں ڈال دیں تو وہ زیبرا نہیں بن جاتا، وہ گدھا گدھا ہی رہتا ہے۔ تو اس لیے عمران خان نے کئی مرتبہ یہ حملہ بولا ہے شہباز شریف کے اوپر کہ وہ ایسا کیوں کہتا ہے بیگرز کانٹ بی چوزرز، اور ابھی یہی جو انہوں نے انٹرویو دیا پوڈ کاسٹ کو، اس میں وہ خود ہی بولنے لگے کہ جب میں کسی بھی ملک میں باہر جاتا تھا اور ظاہر ہے ان سے میں جب کچھ بھی مدد مانگتا تھا، امریکہ، سعودی عربیہ، چین، کہیں پہ بھی، تو مجھے بڑی ندامت ہوتی تھی۔ تو بھائی ابھی آپ جب خود سمجھتے ہیں کہ آپ مانگتے تھے تو مانگنے والا کون ہوتا ہے؟ وہ گداگر ہوتا ہے نا، اور وہ یہی تو وہ بھی شہباز شریف کہتا ہے، وہ کہتا ہے تو آپ اس کو برا بولتے ہیں، اور خود کرتے ہیں تو اس کو آپ کو برا نہیں لگتا۔ یہ ہے آپ کی سیلف کنٹراڈکشن جو ہے، ہیپوکرائٹ، منافق آدمی۔ یہ تو سیدھی ہیپوکریسی ہے، منافقت ہے۔ آپ بولیں تو آپ کو صحیح ہے، درست ہے، اور جب شہباز شریف بولے وہ ریئلٹی چیک کی بات کرتا ہے کہ بھائی ہاں ہماری پوزیشن ایسی ہے، ہم کو دوسروں سے مانگنا پڑتا ہے، اور جب مانگنا پڑتا ہے تو ہم پھر نخرے نہیں دکھا سکتے، تو آپ کو برا لگتا ہے اس وقت۔ ایسا نہیں کرنا چاہیے آپ کو۔ ان الفاظ کے ساتھ میں آج کا پروگرام ختم کرنے کی آپ حضرات سے اجازت چاہوں گا، لیکن پروگرام پورا کرنے سے پہلے آپ سے ایک مرتبہ پھر میں درخواست کرتا چلوں کہ جس کسی صاحب یا صاحبہ نے اب تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، برائے مہربانی جلد سے جلد سبسکرائب کریں، پروگرام کو لائک کریں، شیئر کریں، اور گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں۔ بہت بہت شکریہ، خدا حافظ۔